बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं. जब हम गिलानी साहब आपस में बात कर रहे हैं, कौमी असम्बली का इजलास मेडन सेशन जो है वो शुरू हो चुका है. अब फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट जो है वो होनी बाकी है. बड़ी सख्त किस्म की लॉबिंग है. मुझे एक चीज़ जो है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ. देखिए, डार साहब इस टाइम, इसहाक डार साहब सबसे आगे थे फाइनेंस मिनिस्टर बनने के लिए. बड़े स्ट्रॉन्ग कंटेंडर हैं वो. लेकिन मुझे उनकी सूरत हाल बड़ी मुश्किल सूरत हाल नज़र आ रही है. ये क्या है कि कौन नहीं चाहता कि वो इस मुल्क के फाइनेंस मिनिस्टर बने. मुझे बाज़ दफ़ा ये लगता है कि जो प्राइम मिनिस्टर बनने वाले हैं वो नहीं चाहते. हो सकता है वो कहते हों कि मैं अपनी मर्ज़ी से, या पहले हमने अर्ज़ किया था कि जो फाइनेंस का मामला है, किसी ज़माने में हम कहते थे कि सिक्योरिटी जो है वो उनका मसला है और फॉरेन अफेयर्स भी वो चलाते हैं. अब फाइनेंस की तरफ भी उनकी वो कौन है? बड़े घर वाले. बड़े घर कौन है? आर्मी भाईजान, मिलिट्री हमारी. एस्टैब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं आप. ठीक है. चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सैयद आसिम अली सलूट. वो ठीक है. आज कल आपने सलूट ज़्यादा मारने शुरू कर दिए हैं. ये सलूट उन तक पहुँच ना जाए. कोई पहुँच भी जाएगा तो उन्हें क्या फ़र्क पड़ता है जनाब. लेकिन हमने तो सलूट ही मारना फिर भी. सलूट मारते रहे आप. ये सलूट मारेंगे उनको कि शायद हमारी भी बात सुनी जाए. ये सलूट खुशामदी नहीं है, ये तवज्जो के लिए है जनाब अली कि कुछ इन मसाइल की तरफ भी तवज्जो करें. हम आपको सलूट पेश कर रहे हैं और मज़ीद पेश करेंगे. फाइनेंस SIFC के थ्रू चलाने की एक कोशिश है. ठीक है. इसकी वजह से इसहाक डार साहब ज़्यादा प्रॉब्लम वही है कि वो जो SIFC है उसमें वो चाहते हैं कि हम अपनी मर्ज़ी से काम चलाएं और फिर फाइनेंस मिनिस्ट्री को भी उसका एक सब्जेक्ट बना के चलाएं. अच्छा, एक चीज़ मैं आपके साथ थोड़ी सी, अब ये ज़रा हमने पहले भी इस पर प्रोग्राम किए हैं, ज़रा थोड़ी सी मज़ीद डिटेल में आपके सामने रखना चाहता हूँ. मैडम मिनिस्टर जो हैं, जो आपकी बड़ी पसंदीदा मिनिस्टर हैं फाइनेंस की, डॉक्टर शमशाद अख्तर साहिबा, वो इस वीकेंड पे कराची नहीं जा रही. ठीक है. ठीक है. बारिश भी तो हो रही है ना. नहीं, बारिश की वजह नहीं है. भैया जाने कौन सी बारिश आने वजह हो सकती है, लेकिन बारिश वजह नहीं है. कोई और अब्रे करम होगा. हाँ, अब मुझे ये भी नहीं पता, लेकिन मुझे इतना पता है कि वो बड़ी सख्त किस्म की इस टाइम कोशिशों में मसरूफ़ हैं कि उन्हें कंटिन्यू करवाया जाए फॉर नेक्स्ट फ्यू मंथ्स. ये समझ नहीं आ रही कि उनके मेजर सपोर्टर्स कौन कौन से हैं. वो तसर तो ये देती हैं और पिच ये करती हैं कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट उनको सपोर्ट करे. कहती नहीं है वो, बड़े तरीके से उन्होंने जहाँ पे अपनी मैसेजिंग करनी है उनको ये मैसेजेस जो है वो दे रही हैं. लेकिन मैं समझता हूँ एक पॉलिटिकल पार्टी, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जिसकी हुकूमत बन रही है, अगर उसका अपना कोई बंदा वो फाइनेंस मिनिस्टर नहीं ला सकते, तो मुझे तो बेनज़ीर भुट्टो की 1988 की हुकूमत याद आनी शुरू हो गई है कि इस्टेब्लिशमेंट उनको लेकर आई उस टाइम और उन्होंने कहा जी पता नहीं कौन कौन से मिनिस्टर्स हमारे होंगे. फॉरेन मिनिस्टर, फाइनेंस भी मेरे ख्याल में था. तो ये क्या 1988 वापस आ रहा है? नहीं, 1988 से बहुत पीछे रह गया है. ये 2024 है भाई. क्या तरक्की नहीं करनी हमने? तरक्की कैसे होती है? शहबाज स्पीड, ये 1988 से लेके अब तक जो हमारी तरक्की है हाइब्रिड रजीम की, वो शहबाज शरीफ साहब तक तो आ गई है ना. नहीं, तरक्की नहीं, मुल्क तो पीछे गया है. जो इंडिविजुअल तरक्की कर गए हैं. वही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, आप बात समझे नहीं. इस्तेहकाक तो देखें आइडियली उस जमात का है, उस अलायंस का है जिन्होंने हुकूमत बनानी है. यानी कि किसका है? वज़ीर आज़म का, जो मतवक्के तौर पे शहबाज शरीफ है. अगर वही उस पर रजिस्ट नहीं करते तो आप समझ जाएं फिर क्या सीन है सारा. नहीं, ये तो मैं समझता हूँ कि जो अगर शहबाज शरीफ ही नहीं रजिस्ट करेंगे, ये मैं आपको एक बात में याद करना चाहता हूँ, सवाल बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, और वो ये है कि ये नवाज शरीफ की पूरी टीम, अगर इसहाक डार भी फाइनेंस मिनिस्टर नहीं बनते तो इसका मतलब ये है कि नवाज शरीफ की पूरी टीम को फारिग कर दिया है उन्होंने. नहीं, पंजाब उनके पास है. कैसे उनके पास वज़ीर आला? अच्छा, बेटी की वजह से आप कह रहे हैं. ठीक है, कमाल करते हैं आप. लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट तो फिर मुकम्मल, यानी इसका मतलब है कि इनको वाइप आउट, फारिग. नहीं, ऐसी कोई बात नहीं. जब काबीना की तश्कील होगी आप देखिएगा. बल्कि मुझे इजाज़त दें, मैं चंद एक आप भी कुछ शेयर इसमें कर दें. मतवक्के वज़रा जिसमें अता तारड़ साहब हैं सर फहरिस्त,
متوقع ان کا نام ایک رکھا ہوا ہے, اگر وہ کہنے والے اچھا نہیں وہ نامناسب بات ہے, اچھی بات نہیں ہے. چلیے ٹھیک, میں نہیں لیتا, میں نہیں گیا ہاں ہوں. کوئی بھی ہو, وہ اس طرح نہیں, ہم تو اس طرح کے آپ کو پتہ ہے قائل ہی نہیں ان چیزوں. ٹھیک ہے, تو یہ پی ٹی آئی والا سٹائل ہے نا آپٹ کیا ہے. نہیں نہیں, معاف کریں, دوسری بات یہ ہے, مجھے پی ٹی آئی کے ساتھ لائن نہ گئی. نہیں کوئی بات نہیں, پی ٹی آئی عوام کی جماعت ہے بھائی, عوام بھائی عوام کی جماعت ہے, میں ووٹ ان کی دیکھیں, ان کا جو مینڈیٹ چوری ہوئے وہ سخت تو حمایت کرتا ہوں, دیں. ہاں ان کی بدتمیزیوں کی حمایت نہیں کرتا. تو پھر آپ بالکل, ہم اس طرف جائیں نا, اس لیے میں کہہ رہا ٹھیک, میں رک گیا ہوں سر. تھا متوقع وزراء, ان سے بھی آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن کچھ اور وزراء, عطا طارق صاحب, کافی امکانات ہیں, بالکل کیونکہ ان کا نہ ہونا بھی پھر بہت بڑا سرپرائز ہوگا. بالکل اس کے بعد جناب ڈاکٹر طارق فضل چودھری, ٹھیک ہے, احسن اقبال, ٹھیک ہے, یہ 3-4 تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو ہوں گے ادھر سے وزراء کی دوڑ میں. حمزہ شہباز کو بھی رول آؤٹ نہ کیجیے گا. کبھی کبھی مجھے شک ہوتا ہے کہیں وہ وزیر داخلہ نہ بن جائے, اچھا, کیونکہ یہ وزیر سارا کچھ اعلیٰ آپ نے کار ہی رکھنا ہے. یعنی وزیر اعلیٰ جو نہیں بنے نا, اچھا, تو وزیر اعلیٰ بن گئی بھتیجی, تو اب ادھر دے بھتیجے نے بھی تو راضی کرنا ہے اسی. بالکل ٹھیک ہے. تو دیکھیں, اگر ڈار صاحب نہیں ہوتے تو آپ کے خیال میں پھر فائنانس منسٹر کون ہوگا؟ یہ مجھے نہیں پتا کون ہوگا. آپ نے کل ایک فوجی فاؤنڈیشن کا بھی نام لیا تھا, دیکھیں میں نے تو ڈاکٹر صاحبہ کا بھی آپ نام ڈاکٹر لیتے صاحبہ کا ہیں, نام میں لے رہا خود ہی ہوں. آپ امیدوار بھی فلوٹ کر دیتے ہیں. دیکھ میں یار, میرا کام, میں میسنجر ہوں. اچھا میسنجر ہیں آپ, میں تو رپورٹر سمجھتا تھا, آپ میسنجر نکلے ہیں. میسنجر سے مراد یہ ہے کہ جو سٹوریز کے ذریعے, نہیں اب آپ نے کہہ دیا نا, نہیں تو میں یار, میں واقعی میسنجر, رپورٹر از اے میسنجر, میسنجر فرام ہوم, عوام تک فرام ہوم, انفارمیشن لے کر عوام تک پہنچانا. آف کورس ہمارا کام ہی یہ ہے. اچھا, ڈار صاحب اگر نہ ہوئے تو کون ہوگا؟ ہاں کون ہوگا؟ میڈم بڑی سرتور کوشش کر رہی ہیں, میرا نہیں خیال کوئی بھی نان الیکٹڈ بندہ وزیر ہوگا, میرا خیال ہے یہ ایسی کوئی بات نہیں ہوگی. پیپلز پارٹی کی بھی اس پہ ریزنٹمنٹ ہوگی اگر ہوا تو. اور پھر آخر میں بلکہ جاتے جاتے اب یہ بھی بات کہ آپ نے بھی کہا ہے اور لگ بھی رہا ہے کہ اگر ایم کیو ایم والی صورتحال ویسی رہتی ہے جیسی پیپلز پارٹی چاہتی ہے, تو ہو سکتا ہے کہ کچھ عرصے بعد پیپلز پارٹی کابینہ جوائن کر لے. پیپلز پارٹی کابینہ جوائن کرے گی. ناظرین یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ اس وقت جو کابینہ بنے گی وہ مختصر بنے گی, اور پھر کچھ عرصے بعد اس کو میں بھی بجٹ کے بعد ایکسپینڈ کیا جائے گا. اچھا, ایک بات میں اور بھی شیئر کرنا چاہتا ہوں. آپ بھی کچھ 2-4 اگر ہیں متوقع وزراء تو بتا دیں. میں پیپلز پارٹی بالکل اس کے ساتھ شامل ہوگی جی. آپ نے بالکل ٹھیک کہا, احسن اقبال, یہ طارق صاحب, اس کے علاوہ دیکھیں اب جو حمزہ باقی شہباز, طارق فضل چودھری, یہ لوگ واقعی بڑے اسٹرانگ جو ہے وہ کنٹینڈرز ہیں ان ساری اور سلاٹس جو کے. شہباز شریف کے قریبی اور ان کی جو کچھ کیبنٹ کے لوگ ہوں گے, فارمر کیبنٹ کو آپ ریکال کریں تو صدق ملک, خواجہ آصف, چیمہ بھی ایڈوائزر ہوں گے. چیمہ, بلکہ میں نے پچھلے دنوں ایک سٹوری کی, فواد حسن فواد کو کیوں آپ میں نے سٹوری کی سر, اور وہ بھی شیئر کرنی بڑی ضروری ہے. اسی کے ساتھ ایک بات بھی کہ ایف بی آر کی ٹیم نے آج چیمہ اور مصدق ملک کو جا کے بریفنگ دی ہے. کس بات پہ؟ آئندہ 5 سال میں کس طرح سے براڈنگ آف ٹیکس بیس اور ڈیجیٹائزیشن آف اکانومی کیسے ہوگی. ان کو کس نے کہا جا کے انہیں یہ بریفنگ؟ دیکھیں نا, اب آپ ان کو بلایا گیا ہوگا نا, ویسے تو اپنے طور پہ تو نہیں, لیکن وہ تو نان الیکٹڈ ہے نا ابھی. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, میں تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کچھ اندر سے کچھ گیم ملی ہوئی ہے 100%. یہ 5 سال کے ان کو کہا گیا کہ آپ ورکنگ کر کے لائیں. ایف بی آر آج کل اس کے اوپر کام کر رہا ہے. لیکن جو امپورٹنٹ چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں, اور جس کے بارے میں ہم بڑا لکھتے رہے اور میڈم منسٹر بڑی مائنڈ کرتی رہیں, ایف بی آر کی ریسٹرکچرنگ کے لیے آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے کوشش تھی منسٹری آف فائنینس اور جو سپورٹرز ہیں اس کے ریسٹرکچرنگ کے, کہ وہ اسٹے آرڈرز ویکیٹ کر دیں. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے انکار کر دیا ہے. انہوں نے کہا جی ہم اسٹے اس کو ویکیٹ نہیں کریں گے, آپ اگلی ہیئرنگ پہ اپنا جواب لے کر آئیں. انہوں نے کہا جی آپ کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے کہ آپ ریسٹرکچرنگ کریں, جو نیکسٹ گورنمنٹ ہے اس کے اوپر چھوڑیں اس میں. تو میڈم منسٹر کو وہاں پہ بڑی میجر ناکامی ہوئی ہے, اور اسی کو وہ بیچ رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ میں نے بڑا کام کر دیا. چلے نئی گورنمنٹ آنے والی ہے. ناظرین دیکھتے ہیں کہ یہ جو توقعات ہیں, یہ جو کابینہ ہے, یہ جو ساری پالیسیز اور جن چیزوں کی ہم بات کر رہے ہیں وہ کس حد تک صحیح ثابت ہوتی ہیں, وہ خدشات کتنے صحیح ثابت ہوتے ہیں. اس دوران آپ سبسکرائب کریں چینل کو, فیڈ بیک دیں, اور ہمیں اجازت دیجیے. تو اللہ حافظ.